सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती, सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती। अंधेरों में भटक रहा हूँ, मांगू तेरी ज्योति। मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू। मसीह यीशु में मेरे अजीज़ों, एक बार फिर पास्टर रोशन लाल इंग्लैंड से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम तसल्ली के कलाम की स्टडी कर रहे हैं, तो आज उसी को हम कंटिन्यू करेंगे जो बातचीत हमने शुरू की थी। तो आज हमारा सेकंड एपिसोड है। तो हमने पिछले सबक में सीखा था कि जो खुदा है वो खुदाए रहीम है, और उसका जो अगला हिस्सा है जो कि हमने खरूज की किताब और उसके 34 बाब में से लिया था, और उसकी 6 और 7वीं आयत में हमने पढ़ा था। अगला हिस्सा जो उसका है, आज हम उस पर गौर करने जा रहे हैं, यानी मेहरबान खुदा। जी हाँ, आपने सीखा कि खुदा रहीम है, और अब हम सीखने जा रहे हैं कि खुदा मेहरबान खुदा है। अजीजों, मेहर का मतलब है नरम होना, नरम दिल। मेहर का मतलब है नरम दिल, और बान जो है उसको यानी रखने वाला। मेहरबान यानी नरम दिल रखने वाला। तो खुदा जो है आपके और मेरे लिए नरम दिल रखने वाला है। अजीजों, जो नरम दिल रखते हैं वो दूसरों को तकलीफ में देख नहीं सकते, और नरम दिल शख्स जो है वो किसी दोस्त को, और ना दुश्मन को, ना किसी जानवर को, या किसी पौधे को या परिंदे को, किसी चीज़ को भी वो तकलीफ में देख नहीं पाते, और बदले में वो रिएक्ट करते हैं, वो बात करते हैं और वो उसको एक्सप्लेन करते हैं। जी हाँ अजीज़ों, हम आज उस नरम दिल वाले खुदा की बाबत सीखने जा रहे हैं। जब खुदा बाप ने आदम और हवा को बागे अदन से निकाल दिया, क्योंकि उन्होंने नाफरमानी की थी, क्योंकि वो आदिल खुदा है, तो उसके बाद खुदा का कलाम हमें बताता है कि उनके यहाँ 2 बेटे हुए, और जब वो बेटे बड़े हुए तो एक खेती करने लगा और एक भेड़ बकरियां पालने लगा। और क्योंकि उन्होंने अपने माँ बाप से ये बात सीखी थी, वक्त आया कि उन्होंने खुदा के लिए कुर्बानी करना चाहिए, अपने अपने हदिये लेकर हाजिर हुए। ये जो हवाला है पैदाइश की किताब और उसके 4 बाब में 5 से 7 आयत तक हम इसे देखते हैं। मगर क्या हुआ कि जब वो हदिये लाए तो हाबिल का हदिया तो खुदा ने कबूल कर लिया, जो भेड़ बकरियों का था, जो बर्रे का था, लेकिन काइन का हदिया कबूल ना किया, जो कि सब्जियों का और वेजिटेशन का था। इस बात पर काइन जो था उसका दिल बहुत परेशान हुआ और वो गुस्से में आ गया। जब वो गुस्से में था तो खुदावंद जो है अपनी मेहरबानी की खूबी के साथ वहाँ हाजिर हुआ, क्योंकि काइन जो था वो उस वक्त सख्त तकलीफ में था, गुस्से में था, वो परेशानी में था।
عزیزو، خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، پر قائن پیدائش کی کتاب میں 4 باب کی 5 سے 7 آیت میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ پر قائن کو اور اس کے ہدیہ کو منظور نہ کیا، اس لیے کہ قائن غضبناک ہوا اور اس کا منہ بگڑا۔ خداوند نے قائن سے کہا، تو کیوں غضبناک ہوا؟ تیرا منہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ اگر تو بھلا کرے تو کیا تو مقبول نہ ہوگا؟ اور اگر بھلا نہ کرے تو گناہ دروازہ پر دبکا بیٹھا ہے اور تیرا مشتاق ہے، پر تو اس پر غالب آ۔ جی ہاں عزیزو، عادل منصف خدا ہمیں کسی بھی مشکل میں پڑنے سے پہلے آگاہی دے دیتا ہے۔ یہ اس کا رحم ہے۔ وہ ہمیں پہلے سے بتا دیتا ہے کہ یہ چیز جو ہم سوچ رہے ہیں کرنے کے لیے غلط ہے، تاکہ ہم گناہ میں پڑ کر ان مصیبتوں میں، ان تکلیفوں میں نہ پڑ جائیں جو اس کے کانسیکوینسز میں ہمیں ملیں گی، اس کے نتیجہ میں ہمیں ملیں گی۔ عزیز بھائیو، ہمارا خدا مہربانی کا کام یا ایکٹ ہمیں اس لیے پہلے سے کرتا ہے تاکہ ہمیں وہ ان تکلیفوں اور دکھوں اور پریشانیوں میں پڑنے سے پہلے ہی ہمیں بچا لے۔ اس لیے خدا نے قائن کو اس بات سے روکنے کی کوشش کی کہ وہ اپنے بھائی کا قتل کر کے اپنے اوپر تکلیف نہ لے لے۔ ان دکھوں سے خدا اسے بچانا چاہتا تھا جن سے اسے گناہ کر کے اور گزرنا پڑا، اور خدا چاہتا تھا کہ وہ ان سے بچ سکے جو وہ قتل کرنے کے بعد جگہ جگہ بھٹکتا پھرا اور ایک خانہ بدوش کی زندگی گزارنا پڑی اسے، کیونکہ اپنے گھر سے، ماں باپ سے دور ہو گیا تھا وہ۔ اس لیے وہ ہم سے خدا جو ہے مہربانی سے پیش آتا ہے تاکہ ہم تکلیفوں سے بچ سکیں۔ نوح کے زمانے میں عزیزو، جب خدا نے دیکھا کہ زمین پر بدی بڑھ چکی ہے تو وہ زمین پر جو انسان کو بنانے پر ملول ہوا، بہت دکھی ہوا، اور اس نے چاہا کہ سب انسانوں کو ختم کر دے وہ، تاکہ بار بار لوگوں کی نافرمانی سے وہ دکھی نہ ہو۔ عزیزو، کیا ہوا؟ خدا کو نوح کی خاندان کی صورت میں ایک راست باز گھرانہ مل گیا۔ خدا نے بنی نوع انسان کو بچانے کی کوشش کی، اپنی مہربانی کی خوبی سے ایک ایسا کام جو 8 لوگوں کے لیے ممکن نہیں تھا۔ شاید بچے اس وقت بہت ہی چھوٹے تھے۔ ایک اتنی بڑی کشتی بنانے کو کہا گیا جس میں بہت سارے دنیا کے جانور آ سکتے تھے اور کئی دنوں تک زندہ رہ سکتے تھے، ان کی خوراک بھی اندر جمع ہو سکتی تھی۔ عزیزو، ایسی کشتی بنانے کے لیے بہت سارے ہیلپنگ ہینڈ چاہیے تھے، لیکن جب نوح نے وہ کشتی بنانا شروع کی تو خدا کے کلام سے اور لوگوں سے پتہ چلتا ہے کہ 120 سال اسے لگے تھے، اور وہ 120 سال جو ہے وہ اس طرح سے تھے کہ وہ 120 سال کا عرصہ ایسا عرصہ تھا جس میں لوگوں کے پاس موقع تھا کہ وہ توبہ کر کے گناہ سے بچ جائیں اور ہلاکت سے بچ جائیں اور نوح کے ساتھ شامل ہو جائیں اور اس کشتی میں شامل ہو سکیں۔ لیکن وہ 120 سال کا عرصہ انہوں نے قبول نہیں کیا، اور کوئی بھی جو نوح کے گھرانے کے علاوہ اور ان سارے جانوروں کے علاوہ، پرندوں کے علاوہ
कीड़े मकोड़ों के अलावा जो उस कश्ती में आ गए, कुछ नहीं बचा। सो अजीजों, खुदा ने उस 120 साल में अपने रहम को मौका दिया कि लोग बच जाएं। इसी तरह से नैनवा के शहर के जो लोग थे, उनको तबाह करने से पहले खुदा ने अपने रहम में, अपनी मेहरबानी में, खुदावन ने, क्योंकि वो मेहरबान खुदा है, उसने वहाँ अपने नबी को यानी यूना को वहाँ भेजा। और जब वो नैनवा में गया और उसने वहाँ जाके मुनादी की, तो उसके बदले में वो शहर बच गया, क्योंकि वो मेहरबानी, हमारा खुदा जो है वो मेहरबान खुदा है। वो हमें हलाकत में देखना नहीं चाहता, वो हमें हलाक करना नहीं चाहता। और यहाँ खुदा के कलाम में जो हम सीखते हैं कि नैनवा के शहर के लोगों को तबाह करने से पहले जब उन्हें भेजा गया, तो जब यूना को कहा गया कि वहाँ वो जाए नैनवा को, तो वो तरसीस के जहाज़ में बैठकर दूसरी तरफ निकल गया। और खुदा ने अपने जो उस वक्त उसकी नाफरमानी की सज़ा नहीं दी, उसे उठाकर समंदर में फेंक दिया गया तूफान के सबब से। और जब समुंदर में फेंक दिया गया तो वहाँ एक बड़ी मछली उसे निगल गई। अजीज़ों, आप और मैं जानते हैं कि कोई भी चीज़ जो हम खा लेते हैं, इंसान या जानदार, वो 6 या 8 घंटे लगते हैं हजम होने में और वो सब कुछ फुजला बन जाती है। लेकिन खुदावंद की मेहरबानी ये थी कि उसने उस नैनवा जाने वाले नबी को, यूना को, उस मछली के पेट में हजम होने या कंज्यूम होने नहीं दिया। उसे ला के नैनवा के पास उस मछली ने छोड़ दिया। ये खुदा का रहम था। नाफरमानी की सज़ा तो मौत थी, लेकिन ये उसका रहम था, क्योंकि उससे उसने अपना काम लेना था। और जब वो उधर आ गया तो क्या हुआ कि उसने मुनादी की और उस मुनादी के बदले में वो शहर जो है बच गया। तो उसका शिकवा उसने खुदावन से ये किया और उसने कहा यूना नबी ने कि ऐ खुदावन, जब मैं अपने वतन में था और तरसीस को भागने वाला था, तो क्या मैंने यही नहीं कहा था कि मैं जानता हूं कि तू रहीम और करीम खुदा है, जो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है और अपना अजाब नाज़िल करने से बाज रहता है। ये खुदा की खूबियां वो जानता था, इसलिए वो इस काम से भाग गया। लेकिन खुदा ने उसे समझाया और खुदा ने अगर आप उस कहानी में जाएंगे तो बहुत देर हो जाएगी, तो इसीलिए मैं पूरी कहानी में नहीं जाता। लेकिन जो लुब्बिल लबाब है वो ये है कि खुदा हमें सज़ा देने से पहले, हमारे साथ मुनसिफ होने से पहले हमें मौका देता है, क्योंकि वो मेहरबान खुदा है। वो हम पर तरस खाता है, वो हमें बचाना चाहता है। और यूना को खुदा जानता था, मगर फिर भी हुक्म पर चलने की बजाय, यूना खुदा को जानता था मगर फिर भी वो उसके हुक्म पर चलने की बजाय वो नाफरमानी की तरफ चला गया था। और खुदावन ने उसको जो बात समझाई वो ये थी कि इस शहर में, जी हाँ, अगर आपको वक्त मिले तो ज़रूर पढ़िएगा जो यूना नबी की किताब और उसकी आखिरी आयत में ये बात लिखी हुई है। खुदावन ने से कहा कि इस शहर में 1,20,000 लोग ऐसे हैं जिनका दायां हाथ जो है वो उसका बाएं हाथ को पता नहीं है।
ज़बूर 145 की 8 से 20 आयत में इस बात का जिक्र है, क्योंकि हम अक्सर ये ज़बूर गाते भी हैं कि निहायत है रहीम खुदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान। जी हाँ, वो मेहरबान खुदा है। वो फिर उसने जो है यूना नबी को बता दिया कि 1,20,000 ऐसे लोग हैं जो गनी हैं, जो बहुत ज़्यादा सखावत करने वाले लोग हैं। इस बेशक साथ साथ वो गुनाह में भी पड़े हुए थे, यानी दाएं हाथ से वो जो सखावत करते थे, जो लोगों को चैरिटी करते थे, वो लेफ्ट हैंड को पता नहीं चलता था। तो खुदा ने कहा कि मैं कैसे ऐसे लोगों को गुनाहगारों के साथ मार देता। जी हाँ अजीजों, खुदा हलाकत लाता है जब वो इंसाफ करता है सब लोगों के लिए। लेकिन अगर वहाँ खुदा के लोग, मोहब्बत करने वाले लोग, खुदा को प्यार करने वाले लोग, खुदा के काम करने वाले लोग उसे मिले, तो वो उनकी खातर बाकियों को भी माफ़ कर देता है। और फिर जब उन्होंने तौबा की तो खुदा ने नैनवा शहर को बचा दिया। और ज़बूर में जो हम पढ़ते हैं उसकी मैं एक ही आयत आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। वहाँ हम 145 ज़बूर की, वहाँ लिखा है इस तरह से कि उसके मेहरबान होने का इकरार करता हुआ नज़र आता है। वो कहता है खुदावंद रहीम व करीम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदावंद सब पर मेहरबान है और उसकी रहमत सारी मखलूक पर है। जी हाँ, सिर्फ इंसानों पर नहीं, सारी मखलूक पर है, यानी जानदार जितने भी हैं, हर एक शय जो सा है लेंदी, गावे हमद यहोवा दी। हर मतनफस खुदावंद की हमद गाए, क्योंकि उसकी मेहरबानी हर चीज़ पर है। तो वो मेहरबान है। तसल्ली की बात आपके और मेरे लिए है कि खुदा हमें दुखों में देख नहीं सकता, हमें गुनाह में देख नहीं सकता, हमें परेशानियों में देख नहीं सकता, और अपने तरस भरी निगाह से हमें देखता है और हमें हमारे मांगने के बगैर ही वो दे देता है जो हमें चाहिए है। ये उसकी मेहरबानी है। मैं आपको मिसाल देता हूँ नए एहतनामे से। नैनवा के शहर की एक बेवा थी और उसका बेटा जो था मर गया, और उस बेवा का बेटा नौजवान बेटा था। और जब उसके जनाजे को लेके जा रहे थे तो यीशु उसी शहर में दाखिल हुआ, और उसने देखा कि लोग, जब वो दाखिल हो रहा था शहर में, उस जनाजे को लेके शहर से बाहर जा रहे थे, उसने माँ को रोते हुए देखा तो इशारे से उनको जो जनाजा लेके जा रहे थे उन्हें रोक दिया। और उन्होंने जब उस जनाजे को नीचे रखा तो उसने उस शख्स को, वो जो मर गया था, उस नौजवान को, उसे आवाज़ दी। लूका रसूल की इंजील और उसके 7 बाब की 11 से 17 आयत में ये पूरा वाक़या लिखा है, लेकिन मैं बीच में से सिर्फ छोटी सी आयत पढ़ता हूँ। और उसने कहा मत रो, उस बेवा से कहा मत रो, क्योंकि उसके दिल में, यीशु के दिल में उसके लिए तरस आया था, उसके लिए रहम आया था। वो जानता था कि मौत और ज़िंदगी जो है कितनी तकलीफ दे है। उसे उस बेवा पर तरस आया, उस पर रहम आया, और उसने कहा मत रो, और जनाजा को रोक कर उस मुर्दा जवान से कहा मैं तुझसे कहता हूं उठ। वो मुर्दा उठ बैठा और बोलने लगा, और उसने उसकी माँ के हवाले किया। अजीजों, ये है रहम। माँ ने मांगा नहीं था, उसे पता नहीं था कि ये कौन शख्स है जो शहर के अंदर दाखिल हो रहा, वो नहीं जानती थी। वो अपने बेटे के गम में रोती हुई जा रही थी। ये खुदा का रहम था, वो उसकी मेहरबानी थी।
اسے ترس آ گیا، اس مہربان نے اسے اس کا بیٹا لوٹا دیا، کیونکہ وہ زندگی اور موت پر اختیار رکھنے والا یسوع تھا۔ جی ہاں، ہمارا خدا جو ہے وہ مہربان خدا ہے، ہمارا یسوع مہربان یسوع ہے۔ لوکا کی انجیل میں 13 باب کے 10 سے 12 آیت میں ایک کبڑی عورت کا ذکر ہے، جو 18 برس سے خدا کے کلام کے مطابق اس بدرو کے باعث، جو اس میں بدرو تھی، کبڑی ہو گئی تھی اور وہ سیدھی کھڑی ہو نہیں سکتی تھی۔ یسوع نے سبت کے روز اس عورت سے مہربانی کی، وہ اس کے پاس شفا مانگنے نہیں آئی تھی، یسوع خود گیا، مہربان باپ اس کے پاس گیا اور اس سے اپنے پاس بلایا اور اس سے کہا، اے عورت، تو اپنی کمزوری سے چھوٹ گئی، اور اس نے اس پر ہاتھ رکھے، اسی دم وہ سیدھی کھڑی ہو گئی اور خدا کی تمجید کرنے لگی۔ یہ ہے اس کی مہربانی، وہ ترس کھا کے ہم پر مہربان ہو جاتا ہے، ہمیں مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ مہربان خدا ہے۔ جی ہاں، یسوع کی صورت میں خدا خود اس زمین پر مہربانیاں کرنے کے لیے آیا اور آج بھی کر رہا ہے، اور ہر اس شخص کے پاس موجود ہے جو توبہ کر کے اپنی زندگی خداوند کو دیتے ہیں۔ وہ مہربان خدا آپ پر بھی ترس کھا کر آپ کی زندگی کو بھی، کوئی بھی آپ کی زندگی کا جو معاملہ ہے، وہ چاہے بیماری ہے، چاہے بدرو ہے، چاہے مالی حالات ہیں یا گھریلو حالات ہیں، ان تمام کمزوریوں سے وہ آپ کو اپنی مہربان خوبی کی وجہ سے، مہربانی کی خوبی کی وجہ سے آپ کو بھلا چنگا کر سکتا ہے۔ جی ہاں عزیزو، کیونکہ وہ مہربان خدا ہے، وہ آپ کو آزاد کر سکتا ہے، وہ ان تمام کمزوریوں سے آپ کو آزاد کر سکتا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ جب وہ بلاتا ہے تو اس کے پاس آئیں۔ اگر وہ کبڑی عورت اس کے پاس نہ آتی تو وہ سیدھی نہیں ہو سکتی تھی۔ اگر وہ جنازے کو روک کر اس کا جنازہ زمین پہ نہ رکھتے تو وہ یسوع نے اس کو آواز نہیں دینی تھی، کیونکہ وہ کندھوں پر اٹھا کے جاتے تھے۔ تو عزیزو، جب ہم وہ بلاتا ہے، اس کی طرف آتے ہیں، تو وہ مہربان خدا ہے، اور ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس کے پاس آنا ہے، اپنا مسئلہ اسے بتانا ہے، اور جب ہم اپنا مسئلہ اسے بتائیں گے تو وہ ہمیں ہمارے تمام مسائل سے آزاد کر دے گا۔ وہ آج ہی آپ کو آپ کے گناہ آلودہ اور مایوسی اور مردہ زندگی کو زندہ کر سکتا ہے، وہ آپ کو آزاد کر سکتا ہے ان ساری بدروحوں سے جنہوں نے آپ کی زندگی کو جکڑا ہوا ہے۔ عزیزو، جی تو چاہتا ہے کہ بات کرتا ہی جاؤں اور اس بات کو کنٹینیو ہی کرتا جاؤں، لیکن عزیزو، وقت کو سامنے رکھنا بہت ضروری ہے۔ وہ مہربان خدا ہے۔ آج ہم نے جو سیکھا ہے وہ مہربانی ہے، اور مہربانی کا ایکٹ جو ہے وہ اس وقت زیادہ عمل والا بنتا ہے جب ہم یسوع کے بلانے پر اس کے پاس آتے ہیں، جب ہم اس کی طرف بڑھتے ہیں۔ وہ مہربان ہے جب ہم اس کے حضور اپنی جتنی بھی درخواستیں ہیں، عرضداشت ہیں، اسے رکھتے ہیں، تو وہ ہم پر مہربان ہو کر ہمارے تمام گناہوں کو، ہماری تمام مشکلوں کو پس پشت ڈال کے خدا ہمیں اس میں سے رہائی دے دیتا ہے۔ خداوند یسوع نے اس کبڑی عورت کے گناہوں کا ذکر نہیں کیا، خداوند یسوع نے اس نوجوان کے بیماری کا سبب نہیں پوچھا، کیوں مر گیا یہ نہیں پوچھا،
لیکن اس نے اس ماں کے آنسو دیکھے، اس نے اس کبڑی عورت کے جھکے ہوئے جسم کو دیکھا جو سیدھا ہو کے چل نہیں سکتی تھی۔ اور دوسری جگہ پہ خدا کے کلام میں اسی بات کو اس طرح سے لکھا کہ جب اسے یہ ٹوکا گیا کہ آج سبت کا دن ہے اور تو نے یہ کیوں کام کیا ہے شفا دینے کا، تو اس نے کہا کہ کیا یہ ابراہیم کی بیٹی نہیں تھی؟ کیا اسے آزاد ہونے کا حق نہیں تھا؟ جب تمہارا بیل یا گدھا سبت کے دن کنویں میں گر جائے تو کیا تم اسے نہیں نکالتے ہو؟ کیا تم اسے پانی پلانے کے لیے نہیں لیتے؟ جب تم اپنے جانوروں پر مہربان ہو تو میں جو خالق ہوں، میں انسانوں پر جنہیں میں نے بنایا، کیوں کر میں انہیں شیطان کے قبضے میں اور موت کے قبضے میں دیکھ سکتا ہوں؟ آج آپ سے بھی خداوند یہی کہہ رہا ہے، آپ جکڑے ہوئے ہیں۔ تسلی کا کلام یہ ہے کہ یسوع آج بھی موجود ہے، زندہ ہے، آسمان پر خدا باپ کی دائیں طرف بیٹھا ہے، آپ کے اور میرے لیے شفاعت کر رہا ہے۔ وہ مہربان ہے، اس کی مہربانی کا فائدہ اٹھائیں۔ ہاں جی، اس کے پاس آئیں، اپنی مشکلات کو اس کے سامنے رکھیں۔ جو بھی مشکلات ہیں آپ کی، آپ اس کی مہربانی کا فائدہ اٹھائیں، اس کے پاس آئیں، اسے بتائیں۔ سبت کے دن اس کی حضوری میں جائیں۔ خدا آپ کو شفا دینا چاہتا ہے، خدا آپ کو رہائی دینا چاہتا ہے، خدا آپ کو ان سارے دکھوں سے بچانا چاہتا ہے، خدا آپ کو آپ کی بچوں کی نافرمانی سے آزاد کرنا چاہتا ہے، خدا آپ کو آپ کے جو گھر میں حالات ہیں، جو آپس کی میاں بیوی کی جو چپکلس ہے، جو لڑائی جھگڑے ہیں، خدا ان سے آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے۔ خدا آپ کو ہر طرح کے رونے سے آزاد کرنا چاہتا ہے، دکھوں سے، ایسی جسمانی تکلیفوں سے آزاد کرنا چاہتا ہے جو آپ کسی سے ذکر بھی نہیں کر پاتے۔ اگر آپ بے اولاد ہیں تو خدا آپ پر مہربان ہے، وہ آپ کو صاحب اولاد بنا سکتا ہے، لیکن وہ بلا رہا ہے۔ آج جتنے لوگ اس کے پاس آئیں گے خدا ان پر رحم کرے گا۔ عزیزو، میں چلتے چلتے یہ بھی کہتا چلوں کہ جب میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں ان باتوں کے لیے، جو بھی آپ کی مشکلات ہیں جو خداوند آپ کے سامنے لا رہا ہے، آپ اس اسکرین کے سامنے خدا کے حضور جھک جائیں۔ میں دعا کروں گا خدا آپ پر رحم کر کے آپ پر مہربان ہو کر آپ کی زندگی کو بدلے گا۔ خدا نے آج آپ سے بات کی ہے، وہ مہربان ہو کر آپ کو بلا رہا ہے، اپنی بیماری کے ساتھ، اپنی پریشانی کے ساتھ، اور اپنی جو حالات ہیں گھر کے، اس کے ساتھ یسوع کے پاس آ جائیں، وہ آپ کو بلا رہا ہے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ خدا ان لشکروں کے خدا، میں تیری حضوری میں جھک کر تیرے ان سارے بچوں کو جو اپنی مشکلات کو لے کے تیرے حضور جھکے ہوئے ہیں، جو خدا اپنی ان ساری تنگیوں کو، پریشانیوں کو لے کر تیرے پاس آئے ہوئے ہیں، خداوند تیرے پاس تسلی ہے، اسی لیے تیری تسلی کا کلام لے کر میں تیرے بچوں تک آیا ہوں۔ اپنی تسلی کو بھیج دے، جن جسموں میں شفا کی ضرورت ہے انہیں مکمل شفا دے دے، جن لوگوں کو مالی مشکلات ہیں ان کی مالی مشکلات دور کر دے، جو کسی بھی طور پہ جادوگری میں پھنسے ہوئے ہیں تو انہیں آزاد کر دے۔ اور خداوند ایسے بیٹے بیٹیاں جو اپنے رشتوں کے سبب سے ابھی تک، کیونکہ انہیں جیون ساتھی نہیں مل سکے اور عمر کافی ہوتی جا رہی ہے، پریشان ہے، خداوند تو جلد ان کے لیے خداوند دروازے کو کھول دے۔ میں اس بہن کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں جو کمر کی درد میں اور زنانہ تکلیف کی وجہ سے بہت عرصے سے اس تکلیف میں ہے اور مختلف علاج کرائے مگر ٹھیک نہیں ہے۔ خداوند آج تجھے چھو رہا ہے میری بہن، اور خدا تجھے شفا دے رہا ہے۔ خدا میرے اس بھائی کو جس کے دونوں کندھوں میں درد ہوتا ہے اور وہ بہت مشکل محسوس کرتا ہے، خداوند آج اسے شفا دے رہا ہے۔
جی ہاں، خداوند اس بھائی کو جسے ڈاکٹر نے بتایا کہ تیرے دل کی جو تکلیف ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے، اور جو تیرا دل ہے وہ بہت کمزور ہو گیا ہے، اور اس کو ٹریولنگ کے لیے بھی مشکل ہو سکتی ہے، خداوند آج تجھے شفا دے رہا ہے۔ اپنا ہاتھ یسوع کے ہاتھ میں دے دے، وہ مہربان ہے، تیری زندگی کو بدل دے گا۔ اور ایسے بیٹے بیٹیاں جو اپنے گناہوں کے سبب سے روحانی طور پر مردہ ہو چکے ہیں، آج یسوع آپ کو آپ کے گناہوں سے آزاد کر کے اپنے گلے لگانے کے لیے تیار ہے۔ آگے بڑھیں اور یسوع کو قبول کریں اور اس کے پاس آئیں، تاکہ آپ کی زندگی ہمیشہ کی زندگی میں بدل جائے اور آپ کو کبھی موت کا ڈر نہ رہے، کیونکہ جس کے پاس زندگی یسوع ہے اس کے پاس زندگی ہے، جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے۔ اس لیے یسوع کے پاس آ جائیں۔ خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں ان سارے بچوں کے لیے جن کے لیے تُو نے شفا کا اعلان کیا ہے، تیری گواہیاں قائم ہوں اور تیرے لوگ برکت پائیں، یسوع کے نام میں آمین آمین۔ عزیزو، میں آپ کے سامنے اس بات کو پھر سے دہراتا ہوں، کیپ کنٹینیو واچنگ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کے پاس پھر حاضر ہوں گا اور خدا کی ان خوبیوں کو بیان کروں گا جو آپ کے لیے تسلی کا باعث ہوں گے، میرے لیے تسلی کا باعث ہیں، اور بہت سارے ایسے لوگوں کے لیے تسلی بنیں گے جو ابھی تک اس کی تسلی کو حاصل نہیں کر سکے۔ سو خدا آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے، ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے، یسوع کے نام میں آمین۔ Go in peace, may Lord be with you. آمین۔